افعال اس کے ہوتے ہیں کہ مومن سلام کی ابتدا کرے گا کہ سب سے پہلے سلام میری زبان سے نکلے اور ان تک پہنچے, کیونکہ سلام کی ابتدا کرنا بہت بڑا ثواب ہے. 20 آدمیوں کو دل کے اندر جب کسی نے سلام کہہ دیا, اس دن اگر فوت ہو گیا سیدھا جنت میں چلا جائے گا. سلام اتنی بڑی نعمت ہے کہ فرمایا میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ تعالیٰ نے جنت کے اندر ایک ایسے محل تیار فرمائے ہیں, یرا ظاہرہا باطنہا وباطنہا بظاہرہا وکما قال النبی علیہ السلام. فرمایا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کے اندر ایسے محل بنائے ہیں, اگر آپ باہر دیکھیں گے اس کا اندر سب کچھ نظر آئے گا, اگر آپ اندر دیکھیں گے تو اس کا باہر سب نظر آئے گا. اتنے بے نظیر وہ مقام خدا نے بنائے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. ان پر انسان دیکھتے دیکھتے 100 سال تک اس مکان کو حیرت کے ساتھ انسان دیکھتا رہ جائے گا کہ یہ مکان کتنا عالی شان ہے, اسی پر دیکھتا رہ جائے گا اتنا بڑا عالی مکان ہے. عرض کیا رسول اللہ یہ کس کے واسطے ہوں گے؟ فرمایا جو انسان جس کا کام یہ ہو کہ 3 کام کرنے والا ہو. پہلے فرمایا کہ افش السلام, سلام کو پھیلانے والا ہو, سب سے پہلے مومنوں کو السلام علیکم کہنے والا ہو, اطعام الطعام لوگوں کو کھانا کھلانے والا ہو کہ جتنا ہو سکے لوگوں کے منہ میں میرا لقمہ چلا جائے تاکہ قیامت کے دن مجھے کھانے کو کچھ مل جائے. جتنا آپ کھلائیں گے اتنا قبر میں کھانا ملے گا, جتنا دنیا کے اندر کھلائیں گے اتنا حشر میں ملے گا. یہ بڑے مقام ایسے ہیں وہاں اجر ضرورت ہوگی, یعنی قبر کے اندر بھی اپنا آپ کا دیا کام آئے گا اور حشر کے میدان میں بھی بڑی بھوک پیاس ہوگی, وہاں بھی انسان کو اپنے آپ کا دیا کام آئے گا. فرمایا اطعام الطعام لوگوں کو کھانا کھلانے والا ہوگا. دیکھیں یہ کام اس کا یہ ہوگا کہ سلام کہنا, دوسرا فرمایا یہ کام آئے کہ وہ لوگوں کو کھانا کھلائے گا, تیسرا فرمایا اس کی یہ شان ہوگی اس مومن کی, بل فرمایا کہ ون نیام کے لوگ سوئے پڑے ہوں گے وہ خدا کی عبادت میں لگا ہوا ہوگا, یعنی تہجد کی نماز ادا کرنے والا ہوگا. جس وقت لوگ گہری نیند کے اندر ہوں گے یہ خدا کی عبادت میں مشغول ہوگا. جس بندے کے اندر یہ وصف پائی جائیں ان میں سے کوئی وصف بھی, یعنی اگر متحجد ہے تو پھر بھی اس کے لیے وہ مقام ہے, اگر کوئی کھانا کھلانے والا ہے تو اس کے لیے بھی یہی مکان آلہ ہے, اگر کوئی سلام کی کثرت کرنے والا ہے تو پھر بھی یہی اس کا مقام ہے. فرمایا اگر تینوں پائے جائیں تو یہ سب سے زیادہ شان والا ہے, جس کے اندر یہ تینوں صفتیں پائی جائیں کہ سلام بھی کثرت کے ساتھ کرتا ہے اور کھانا بھی بکثرت کھلاتا ہے اور نماز تہجد بھی ادا کرتا ہے, جس کے اندر یہ تینوں کام پائے جائیں وہ اس سب سے شان کے اندر بڑھ گیا. یہ ایسے مکان اللہ تعالیٰ اپنے مومنوں کو عطا فرمائیں گے. سلام اتنی نعمت ہے کہ اللہ رب العزت کا یہ یعنی کام, میرے رب نے بھی اپنے انبیاء سے کلام کیا تو سلام فرمایا, فرمایا سلام علی نور فی العالمین, سلام علی ابراہیم, سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام علی الیاسین, سلام علی المرسلین. اللہ رب العزت نے رسولوں پر یہ سلام بھیجے ہیں, سلام خدا کی طرف سے یہ نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ خود بھی سلام فرماتے ہیں. اور جب بھی جبرائیل علیہ السلام آئے میرے نبی مکرم کی خدمت میں, آ کر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ ان اللہ یقرؤک السلام, اللہ تعالیٰ آپ کو سلام فرماتے ہیں, اس کے بعد یہ ہوگا اور یہ فرمائے گا کہ جنت کے اندر صبح کے وقت یعنی اللہ تعالیٰ مومنوں کو سلام فرمائیں گے کہ سارے جنت والے سلام سنیں گے کہ میرے رب کا سلام آ رہا ہے, اور فرمایا فرشتے بھی کہیں گے کہ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. اللہ کے فرشتے بھی سلام پڑھ رہے ہوں گے مومنوں پر جب وہ گزریں گے, سلام ہوگا دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ قرآن میں
فرماتے ہیں کہ مومن بھی آپس کے اندر جنت میں جب ملیں گے ایک دوسرے کو سلام کہہ رہے ہوں گے اور اللہ کی حمد بیان کریں گے کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں کہ جس نے ہمیں جنت والی نعمت عطا فرمائی ہے، یا ایسی نعمت عطا فرمائی جس کی کوئی انتہا نہیں۔ اللہ کی تعریفیں ہوں گی اور پھر کیا ہوگا کہ مومنوں پر سلام ہوگا۔ تو میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن ابتدا کرے گا سلام کی تاکہ مجھے یہ اجر مل جائے، منافق سلام کی انتظار نہیں کرے گا بلکہ یہ چاہے گا کہ لوگ مجھے سلام کہیں، میں کسی کو نہ کہوں، لوگ